بچا لینا اپنے شہر کو. مگر کیسے؟ احتیاط سے آپ کرونا کا پھیلاؤ روک سکتے ہیں, پر پہلے یہ کرونا وائرس آخر ہے کیا؟ آج کل پھیلنے والا کرونا وائرس سارس 2 کہلاتا ہے, اور یہ کرونا وائرس کی ایک نئی قسم ہے. یہ ڈراپلٹ سے آنکھ, ناک اور منہ کے ذریعے آپ کے پھیپھڑوں میں جاتا ہے اور تیزی سے پھیلنا شروع کر دیتا ہے. آپ کے جسم کا دفاعی نظام جب اس سے لڑنے آتا ہے تو یہ اس کو کنفیوز کر دیتا ہے اور وہ آپ کے جسم سے ہی جنگ شروع کر دیتا ہے. کچھ دیر بعد آپ کا دفاعی نظام اس پر قابو پا لیتا ہے اور آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. لیکن کچھ لوگ, خاص طور پر بوڑھے اور بیمار لوگ, اس سے کمزور ہو جاتے ہیں اور ان کا دفاعی نظام دیگر بیماریوں سے لڑنا چھوڑ دیتا ہے اور موت بھی واقع ہو سکتی ہے. اس لیے اپنے چہرے کو ہاتھ لگانے سے گریز کریں اور بنٹی کی طرح اپنے ہاتھ کم از کم 20 سیکنڈ کے لیے دھوئیں. کوئی بندہ کھانستا یا بیمار نظر آئے تو کم از کم 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں, اور ہاں, ان لوگوں کی طرح نہ بنیں. سب پہ مہربانی کریں اور ملنے جلنے سے پرہیز کریں. نہیں تو پھر آئے کرونا. کبھی گھبرانا نہیں ہے آپ نے.